स्पेलनाय बसे माथा मुगुर जानाना लेवनाय बसे। मेडिकल सब्जेक्ट्स लिए, लेकिन मेरा दिल नहीं लगता था और मैं सवाल करता रहता था कि मेरे अंदर वो मदर टेरेसा है कि नहीं। घर की वज़ीर तो ज़ाहिर है बेगम ही है, और माशाल्लाह वो घर को भी और मुझे भी बहुत सलीके से संभाल रही है। नहीं, मैं गोश्तखोर उस तरह से हूँ ही नहीं। मैं बल्कि बचपन में तो बिल्कुल ही वेजिटेरियन था। घर वालों ने कह के, बल्कि वो मुझे हिंदू कहते थे। अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं तबस्सुम रियाज रांझा और आप देख रहे हैं औसाफ डिजिटल। आज जिस शख्स के साथ मैं मौजूद हूं, यकीन करें कि उनमें इतनी ज़्यादा चीज़ें हैं कि मैं अगर गिनवाने बैठ जाऊं तो लगता है कहीं शाम हो जाएगी। राइटर, प्रोड्यूसर, अदाकार, फनकार, सियासतदान, सकाफत से इतना ज़्यादा उनकी दिलचस्पी है कि वो वज़ीर बन गए। वज़ीर भी किसके बने? कल्चर के बन गए, सकाफत के बन गए। तो आज मेरे साथ मौजूद हैं द वन एंड ओनली जमाल शाह साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। बहुत शुक्रिया जमाल साहब। जमाल साहब, सबसे पहले मुझे ये बताएं कि इतनी खूबसूरती का राज क्या है? आप मुझे आज भी तकरीबन कोई 18 साल के लग रहे हैं। मसला ये है कि जिस पिच में आपने बात शुरू की है वो बहुत ऊंचा सुर है। मेरे सुर जो है ज़रा धीमे हैं। मैं उस सुर में शायद आपके साथ बात करते हुए मैच ना कर सकूं। मैं अक्सर अपने आप को कहता हूं कि मैं एक ड्रिफ्टर हूं, इसलिए कि मैं स्पेशलाइजेशन पे बिलीव नहीं करता हूं। ज़िंदगी बहुत छोटी है, तो इस छोटी सी ज़िंदगी में आप जितना भी हुस्न, खूबसूरती या एस्थेटिक्स, जमालियात एक्सपीरियंस कर सकें कर लें। मेरा ये ज़िंदगी के बारे में रवैया है। तो बचपन का मुझे कुछ बताएं कि बचपन में शरारती थे? शरारती भी था, लेकिन मैं बड़ा इंटरेस्टेड था ड्राइंग में। मेरी ड्राइंग बड़ी अच्छी थी। दीवारों पे आप करते थे? दीवारों पे जो भी सरफेस मिलती मैं उस पर अशकाल बनाया करता था, और मुझे घर वाले यही बताते हैं कि मेरी ड्राइंग बड़ी अच्छी थी। और मैं बहुत छोटी उम्र से लोगों की सूरतें जो है वो हू बहू बना लेता था या करीब करीब बना लेता था, तो इसकी वजह से मैं मशहूर हो गया था। और मेरा दाखिला भी स्कूल में मेरी ड्राइंग की वजह से हुआ, इसलिए कि मेरी उम्र 4 साल थी। उस ज़माने में 5 साल वो थी, लिमिट थी कि आप 5 साल के हों तो उसके बाद ही आप दाखिला ले सकते हैं। लेकिन ड्राइंग के टेस्ट की पे मुझे पहली जुमात में दाखिला दिया गया। तो ड्रामों में कैसे आपकी एंट्री हुई? कैसे आपको शौक पैदा हुआ? ड्रामों में बस एक हादसा समझे, इसलिए कि जिस घर ने मुझे ये तासुर दिया था कि मैं आर्टिस्ट हूँ और बड़ा अप्रिशिएट किया था, जब मैंने मैट्रिक किया और मुझे मेरे असातिज़ा ने कहा कि आप लाहौर में एक कॉलेज है, नेशनल कॉलेज ऑफ आर्ट्स, वहाँ जाएं। मैंने जब ये ख्वाहिश शेयर की वालिदैन से, तो मेरे वालिद साहब ने कहा कि नहीं, आर्टिस्ट नहीं, डॉक्टर बनो, दुखी इंसानियत की खिदमत करो। तो ज़बरदस्ती या उनके कहने पे मैंने ज़ाहिर है मेडिकल सब्जेक्ट्स लिए, लेकिन मेरा दिल नहीं लगता था और मैं सवाल करता रहता था कि मेरे अंदर वो मदर टेरेसा है कि नहीं। तो अंदर से जवाब मिलता था कि नहीं यार, आप आर्टिस्ट ही बने। तो मैंने फिर चुप चुप के मौसीकी सीखना शुरू की, और फिर मौसीकी के ज़रिए मैं मुतारिफ़ हुआ क्वेटा टीवी पे। पहला प्रोग्राम अच्छा गया तो वो ड्रामों वालों ने जब प्रोग्राम देखा, उन्होंने कहा कि जी ड्रामे में एक्टिंग करें। मैं समझता था कि मैं नहीं कर सकता हूँ, लेकिन फिर वो बहुत ज़्यादा इसरार के बाद मैंने ड्रामा कर भी लिया, और थोड़े अरसे बाद ड्रामे में भी मुझे मज़ा आने लगा। ड्रामे इस तरह हुए। ड्रामों में आप आ गए। मुझे ये बताएं कि सबसे पहले तो आप अपने बच्चों के नाम मुझे बताएं कि बच्चों के आपके इतने यूनिक नाम है कि मुझे ऐसा लगता है जैसे 22 करोड़ अवाम में वो नाम कहीं भी नहीं नजर आते। उनके मायने भी बताएं और बच्चों के नाम भी बताएं, फिर मैं आपसे बेगम की तरफ जाऊँगा। पहले मुझे बच्चों के नाम बताएं। ये इत्तेफाक की बात है, मेरी बड़ी बेटी जो है उसका नाम हमने मिना रखा है। मिना पश्तो में मोहब्बत को कहते हैं। मेरे बेटे का नाम है मयन शाह। मयन पश्तो में आशिक को कहते हैं। और मेरी जो छोटी बेटी है उसका नाम है संदरा। संदरा के मानी गाना या गीत या नगमा है। तो आपके तीनों बच्चों में से किसी को आप ऐसा भी देखते हैं जो आपकी तरह बनना चाह रहा हो?
نہیں، میں نے تو کبھی ان کو نہیں کہا کہ میری طرح بنے، لیکن ان میں صلاحیت ہے، وہ ڈرا بھی کر سکتے ہیں، میوزک سے بھی تھوڑی بہت ان کو مطلب دلچسپی ہے. میری بیٹی جو ہے وہ وائلن تھوڑا سا بجا لیتی ہے، بیٹا گٹار اور سیکسوفون. چھوٹی بیٹی جو ہے وہ بھی ردم میں ہے اور سر کو بھی سمجھتی ہے. لیکن میں نے ان کو یہ کہا ہے کہ آپ اپنی مرضی سے جو بھی سمت آپ اختیار کرنا چاہیں، جو بھی فیلڈ سلیکٹ کرنا چاہیں وہ کر لیں. لیکن شاید وہ بیٹا اور بیٹی جو بڑے ہیں وہ آرکیٹیکچر کی طرف مائل ہے. چھوٹی بیٹی تو ابھی بہت ہی چھوٹی ہے، کچھ پتہ نہیں. تو بیگم کا بتائیں کہ بیگم سے آپ ڈرتے ہیں، بیگم ڈرتی ہیں، گھر میں کس کی چلتی ہے؟ باہر تو آپ وزیر ہیں، گھر پہ وزیر کون ہے؟ گھر کی وزیر تو ظاہر ہے بیگم ہی ہے، اور ماشاءاللہ وہ گھر کو بھی اور مجھے بھی بہت سلیقے سے سنبھال رہی ہے. خوف کا کوئی ماحول وہاں نہیں ہے، نہ وہ مجھ سے ڈرتی ہے نہ میں ان سے ڈرتا ہوں. کبھی انہیں یہ تو نہیں کہا کہ آہستہ بولو میں تو وزیر ہوں؟ نہیں، ان کو پتہ ہے کہ میں اونچا نہیں بولتا، اس لیے ان کو ذرا سا اس بات کا احساس ہے کہ میں بہت زیادہ شور شرابہ پسند نہیں کرتا ہوں. یہ عادت میری، میں سمجھتا ہوں کہ میرے والد کی وجہ سے، وہ بھی خاموش تھے، لیکن جب اونچا بولنا پڑے تو بول دیتے ہیں. ثقافت کا مجھے بتائیں کہ اب آپ اس کے وزیر بن چکے ہیں، نیا کیا لا رہے ہیں؟ نیا ثقافت میں ہم کیا لا سکتے ہیں؟ جو پہلے موجود ہے اس کو اگر ہم پریزرو کر کے پروموٹ کر سکیں، صحیح طریقے سے ڈیولپ کر سکیں تو وہی بہت بڑی بات ہوگی. لیکن میں اس محدود مدت میں بہت ہی بنیادی نوعیت کے کام کرنا چاہتا ہوں. ایک تو بچوں کا مواد جو ہے وہ ڈیولپ کرنا چاہتا ہوں. تمام جتنی پاکستانی زبانیں ہیں، پشتو، بلوچی، براوی، سندھی، شینا، یہ ان تمام زبانوں کا جو قدیم مواد ہے بچوں کا، کلچرل ایجوکیشنل مٹیریل، وہ ہم کنورٹ کر رہے ہیں خوبصورت ویڈیوز میں، اینیمیشنز میں، کارٹونز میں اور السٹریٹڈ کتابوں میں، تاکہ ہمارے بچوں کو اپنی روایات، اپنی کہانیاں، اپنے گیت وغیرہ میسر ہوں اور ان کو پتہ چلے کہ وہ کون ہیں. ہمارے بچے جو ہیں وہ انگریزی کی ہر رائم جانتے ہیں، ہر ایڈیم جانتے ہیں، ہر ٹنگ ٹوسٹر جانتے ہیں، لیکن اپنی زبانوں سے واقف نہیں ہیں. یہ جو خلا ہے یہ اس انیشیٹو سے شاید پر ہو جائے، اس لیے کہ یہ بہت ضروری ہے کہ بچوں کو پتہ ہو کہ وہ کون ہیں اور کس زمین کے ہیں، اس زمین پہ کیا کچھ ہوتا رہا ہے اور اس زمین کا پوٹینشیل کیا ہے، خوبصورتی کیا ہے، بدصورتی کیا ہے، تاکہ بچے آگے چل کے پھر انفارم ڈیسیجن میکر بنے. کھانے پینے کا کتنا آپ کو شوق ہے؟ ٹیبل بھر کے مرغا، بکرے، بیل کھاتے ہیں یا بس سادہ سادہ طبیعت سے کھاتے ہیں؟ نہیں، میں گوشت خور اس طرح سے ہوں ہی نہیں. میں بلکہ بچپن میں تو بالکل ہی ویجیٹیرین تھا. گھر والوں نے کہہ کے، بلکہ وہ مجھے ہندو کہتے تھے، اور ہندو کہہ کے مجھے مجبور کیا کہ میں گوشت کھانا شروع کر دوں. میں گوشت میں کباب مجھے پسند ہے اور سبزیاں پسند ہیں مجھے. تو کوئی مجھے 3 ایکٹرز کے نام بتائیں جو آپ کو بہت زیادہ پسند ہوں. ایکٹرس تو بے شمار ہیں، 3 تک ریڈیوس کرنا بڑا زیادتی ہوگی. لیکن جب میں سوچتا ہوں اور تو فوری طور پہ جو نام ذہن میں آتے ہیں وہ ایک ہالی ووڈ کے ایکٹر ہیں مارلن برانڈو، ایک دلیپ کمار ہوئے، اور ہمارے مطلب موجودہ جو ہمارے آرٹسٹ ہیں ان میں فردوس جمال بہت اچھے آرٹسٹ ہیں. میں تیر سکتا ہوں. مجھے یہ بتائیں، آپ کو موسیقی کے ساتھ بہت زیادہ شوق ہے، تو کوئی پشتو میں کوئی 2-3 لائنیں تو سنا دیں. یہ بڑا مشکل ہوگا اس وقت، دیکھیں نا میری صرف کوئی 1-2 لائنیں سنا دیں. بالکل پھنسی ہوئی ہے، گایا نہیں جائے گا. اور اسی کمرے میں استاد شفقت سلامت علی خان بھی موجود ہیں، ان کے سامنے گانا بڑا. بس صرف چھوٹی چھوٹی 1-2 لائن 2 سنا. ماتم گور جانان لیونای بسے سپیل نای بسے، ماتم گور جانان لیونای بسے سپیل نای بسے. ویری نائس، ویری نائس. جمال شاہ صاحب، مجھے یہ بتائیں کہ اگلے الیکشن میں آپ خود الیکشن لڑیں گے کسی پارٹی سے ٹکٹ لے کے؟
نہیں، میں نے آج تک کسی بھی پارٹی کو جوائن نہیں کیا، حالانکہ سیاست کی طرف میرا رجحان بہت زیادہ ہے. میں سمجھتا ہوں کہ ہر ذی ہوش کو سیاست کی سمجھ بوجھ ہونی چاہیے، اس لیے کہ سیاست ہی آپ کو انفارم ڈیسیجن میکنگ کی طرف لے جاتا ہے. مجھے نہیں پتہ کہ کون ہوں گے، اور میں اگر ووٹ دینا چاہوں گا تو کس کو دوں گا، ابھی تک میں نے طے نہیں کیا. بہت شکریہ، بہت شکریہ. ہمارے چینل کے توسط سے پوری قوم کو پیغام دے دیں. بس پوری قوم کو میرا یہ پیغام ہے کہ اپنی صلاحیتوں کو آپ سمجھیں اور یہ طے کر کے گھر سے نکلیں کہ آپ نے آج کے دن کچھ نہ کچھ کنٹریبیوٹ کرنا ہے اور اپنے گرد و پیش کو بہتر بنانا ہے. بہت شکریہ جمال شاہ صاحب، آپ نے اتنا وقت دیا. یہ تھے جمال شاہ صاحب. یقین کریں ان کے ساتھ بیٹھ کے، کیونکہ انہیں میں بچپن سے دیکھ رہا تھا ٹیلی ویژن کے اوپر، اور یقین کریں یہ اس ٹائم سے میں ان کا فین تھا، اور جیسا انہیں ٹی وی سکرین کے اوپر ہم لوگ دیکھتے تھے ویسے ہی آج جب میں آ کے ان سے ملا ہوں تو یقین کریں ایک بار دل خوش ہو گئی. یہ اتنے خوبصورت انسان ہیں. تو یہ تھا جی آج کا انٹرویو. امید کرتا ہوں آپ کو پسند آیا ہوگا. انشاءاللہ ملیں گے آپ سے اگلے پروگرام میں. تب تک کے لیے اپنے میزبان تبسم ریاض رانجھا کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.